بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس چینل پر جتنے بھی اوراد و وظائف ہیں، چاہے ان کے اوپر یہ نوٹ لکھا ہو یا نہ لکھا ہو، ہر وظیفے کو کرنے سے پہلے اول آخر 11 مرتبہ درود شریف اور 101 مرتبہ بسم اللہ الواسع جل جلالہ، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھنا ضروری ہے۔ اور ہر عمل کو کرنے سے پہلے 25 روپے کی خیرات کرنا بھی ضروری ہے۔ ہچکیاں ختم کرنے کے لیے پانی پر 1 مرتبہ وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، یہ آیت مبارکہ دم کر کے، اور اگر اثر تیز کرنا ہو تو پلیٹ پر لکھ کر پانی سے دھو کر پی لیں، یا جسے ہچکیاں آ رہی ہوں اسے پلا دیں۔ زیادہ سے زیادہ 3 بار یہ دم شدہ پانی پیتے ہی ہچکیاں فوراً بند ہو جائیں گی۔